आला हजरत से एक बात लेकर के चलूं, जब बात आ गई है बिक्री की तो सुनो। आला हजरत एक दिन बैठे हुए किताब पढ़ रहे थे, कलम कागज रखा हुआ था और लिख रहे थे। आपकी वालिदा मोहतरमा ने पर्दे की आड़ से देखा कोई नहीं। अब माँ बोली, माँ तो माँ होती है ना, ये कितने ही बड़े हो जाए लेकिन इनकी माँ के नजदीक तो इतने ही बड़े ना अभी। माँ पर्दे से बोली बेटा अहमद रजा। आला हजरत का नाम क्या था? अहमद रजा। कहा बेटा अहमद रजा। कहा जी अम्मी। फौरन खड़े हुए। अब थोड़ी देर के लिए मोबाइल बंद कर लो। हाँ, क्योंकि ये मिंबर रसूल है। हाँ, कुरान और हदीस की बातें होंगी, अगर जरूरत पड़े तो उधर जाके बात कर लियो। तो बात क्या चल रही थी? आला हजरत की माँ कहने लगी बेटा अहमद रजा। का जी माँ। खड़े हो गए फौरन। आला हजरत की माँ के हाथ में बोतल थी, शीशी थी। तुम बोतल के नाम से समझ रहे हो कहीं पेप्सी तो नहीं थी हैं? और जो नशेड़ी हैं सोच रहे होंगे पौवा तो नहीं था। दुनिया, ये दुनिया, गांव में बड़ा बड़ा नशेड़िया पड़ा, बड़ा बड़ा नशेड़िया, सही बता रहे हैं। और जलसे में आके ऐसा नारा लगाता, जलसे में आके लगता सबसे बड़ा जन्नती यही है, और इतना बड़ा घोटालेबाज है। वैसे चलो तवज्जो रखो। अब कहने लगी बेटा अहमद रजा। आला हजरत पहुंच गए। जी मां फरमाइए क्या हुक्म है? आला हजरत की मां के हाथ में बोतल थी। अब बोतल से समझ ही रहे होगे, तेल वाली शीशी थी, तेल की शीशी। कहा बेटा खाना बनना है, तेल खत्म हो गया है, जाओ दुकान पे चले जाओ, तेल ले आओ। इतने बड़े मौलवी, इतने बड़े मुफ्ती, इतने बड़े मुजद्दिद, इतने बड़े वली, अल्लाह, सैकड़ों आलिमों के उस्ताद, सैकड़ों मुरीदों के पीर, बहुत कामिल आलिम, अगर चाहते तो किसी बच्चे को बुलाते थे, बेटा इधर आओ, जाओ मेरी अम्मी के लिए तेल लाओ, मगर नहीं, आला हजरत खुद गए। और आज तो पीर नहीं ना, छोटी सी प्रिया, वो भी 2-3 घुमाए फिर रही है। वो भी 2-3 साथ में लिए फिर रहा, और वो इतने बड़े खद्दू हैं, बस पीर से कह देते हैं सरकार आप तो हाथ लगा दो, बाकी सुन्नत अदा यही करते हैं। पूरी प्लेटें डोंगे सब चट। इनको डोंगे वाली बात अच्छी लगी। चलो, लेकिन सुनो, अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए। आ जाओ ना, क्यों हिल रहे हो? आ जाओ। अब सुनो, तुम्हारी मोटरसाइकिल चली जाएगी, बस जल्दी आओ, उतर के इधर को, जल्दी आओ उधर को, तवज्जो। अरे भाई हमारे बच्चे हैं, इस बच्चे ने देखा, छोटे से ने लग रहा है इसी ने तकरीर की थी, देख रहे हैं आप, वरना इतने बड़े बच्चे गलियों में खेलते हुए मिलते हैं। आला हजरत ने नहीं कहा जी मां, सीधी बोतल ले ली, और बोतल लेने के बाद अब आला हजरत चल देते हैं तेल वाले की दुकान पर। लोगों ने देखा बड़े मौलवी साहब जा रहे हैं, जो भी मिले अस्सलाम वालेकुम। आला हजरत अगर नजर पड़ जाए तो आला हजरत खुद सलाम कर ले, बाकी सारे लोग सलाम कर रहे, खड़े हो रहे इस्तकबाल के लिए। आला हजरत आ रहे हैं, सीधे तेल वाले की दुकान पे पहुंच गए। अब जब पहुंचे, वो दुकानदार तो खड़ा हो गया। अरे तुम्हारी रफ्तार बड़ी तेज है, अभी तो इधर थे अभी उधर, कहाँ घूम रहे हो मियाँ? इधर आ जाओ। हाँ हाँ, समझे, तवज्जो है ना। इनका कोई पता नहीं कहाँ पेशाब करिए, कहाँ लैट्रीन। तवज्जो रखो मेरी तरफ, कोई पता नहीं कौन कैसा। और अल्लाह वालों के उर्स में तुमने देखे होंगे 2-4 ऐसे जरूर आते हैं, सही बता रहा हूं मैं, आप मेरी इस बात को आजमा के देख लियो।
اللہ اللہ معاملہ جب آگے بڑا دکاندار کھڑا ہو گیا کہنے لگا سرکار میں خود تیل لے کے آ جاتا مجھے حکم فرما دیتے. اعلی حضرت بولے نہیں نہیں میری ماں نے مجھے حکم دیا تھا. کہا سرکار آپ میری گدی پہ بیٹھ جائیے. کہا نہیں نہیں تیرا مقام ہے وہ بیٹھنے کا تم ہی بیٹھو. وہ کہنے لگا سرکار کیا حکم ہے؟ اعلی حضرت بولے لو یہ شیشی لے لو بوتل لے لو اور دیکھ لو یہ بوتل کتنے میں بھری جائے گی. کیا بات ہے بھائی، بہت خوب، زندہ باد. پہلے کھانے کا تیل یا کوئی بھی تیل تل کے نہیں بکتا تھا، ناپنے والی چیزیں ہوتی تھی پرکھی وغیرہ ان سے بکتا تھا. پرانے لوگوں سے پوچھو ناپ کے بکتا تھا. اس نے ناپا اور ناپنے کے بعد کہا سرکار 5 آنے میں بھرے گی. کتنے میں؟ 5 آنے میں. مگر آپ تشریف لائے نا اتنے بڑے عالم ہیں آپ، اتنے بڑے عالم، تو میں 3 آنے لوں گا 2 چھوڑ دوں گا. کیا بات ہے، واہ واہ. آج کا مولانا کہتا نا ارے چل رہی ہے ہماری ہر جگہ جلوئی ہے ہمارا. کہتا صحیح ہے بالکل صحیح، صحیح ہے بالکل صحیح. مگر اعلی حضرت بولے نہیں نہیں 5 ہی آنے دوں گا. واہ واہ واہ. کتنے دوں گا؟ 5 آنے دوں گا. وہ کہنے لگا سرکار بھر دوں کیا؟ کہاں بھرو؟ اعلی حضرت نے شیشی بھروا لی اور وہ روئی کی جو مرزیا پہنے تھے اس کے اندر سے 5 آنے نکالے دے دیے. اس نے 2 آنے واپس کر دیے اور کہنے لگا سرکار اتنے بڑے عالم علم کی وجہ سے 2 آنے چھوڑ رہا ہوں. اعلی حضرت بولے رکھ لے احمد رضا کا علم 2 آنے میں بکتا نہیں ہے. واہ واہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، عشق محبت، عشق محبت. حضرت مفتی سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ. زندہ باد حضرت. بہت خوب. کہا رکھ لو 2 آنے میں احمد رضا کا علم بکتا نہیں. اور اپنا کیا حال ہے؟ تم بھی کم تھوڑی ہو. بعض اتنا شریف ہے نا. بتاؤں حضرت بتا دوں؟ ارے ڈرو مند بولا نا بتاؤ. اگر کسی کی شادی ہوتی ہے اور تم میں سے کسی کو نا 2 کلو چھوارے اگر بانٹنے دے دیے جائیں تو اتنا بڑا گھوٹالا کرتا ہے 2 کلو چھواروں میں. کہے گا لو بچوں. اور اب ایک بات بتاؤ تم یار جب 2 کلو چھوارے ڈھنگ سے نہیں بانٹ سکتے تو تمہیں اللہ بادشاہ کیسے بنائے گا؟ واہ واہ. اور جو جاننے والا نا جاننے والا ہاں بھائی لئیو تو لے رکھ لے. اور جو چلو ہٹو ایک دے دیا چلو ہٹ. یہ گھٹالا کر رہا ہے. تجھے تو بادشاہ بنایا نا، عادل بن، بانٹنے کے لیے بھیجا. اس میں اپنا پرایا مت دیکھ، انصاف سے بانٹو. امتحان ہے. بعض میلاد میں بتاشے بانٹنا وہ بھی گھٹالا مار دیتا ہے. یار جب تم 2 کلو چھوارے نہیں بانٹ سکتے تو اللہ تمہارے ہاتھ میں حکومت ہرگز نہیں دے سکتا. کیا بات. ورنہ نیتیں سمان. اور بعض نا اتنی بری نیت، اصل پتہ بھی نہیں ہے. کوئی مونگ پھلی ٹھیلے والا آ جائے نا تو چٹکائی اور اب ہاتھ جھاڑے بولے لے بھائی 10 روپے کے دے دے. جو 3 مونگ پھلی کھائی ہے تمہارے ابا کی تھی کیا؟ ان کا حساب و کتاب نہیں دینا، ان کا حساب و کتاب نہیں دینا. بھینس اپنی پل رہی ہے اور برسین حاجی جی کا کٹ رہا. اب حاجی جی چکر میں برسین بڑھ کیوں نہیں رہا؟ اب یہ عارف بڑھنے دے تبھی تو بڑھے گا. سمجھے؟ اب حاجی جی راکھ نہیں ڈال، ارے راکھ نہیں تو آگ بھی ڈال دے تب بھی نہیں بڑھے گا کیونکہ بھینسیاں تیری کھا رہی ہے. صحیح بتا رہے. نیت اتنی خراب ہے اتنی. اور جل سے میں کہا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جیسے بڑا جنتی نکل کے آیا. سمجھ رہے اتنی نیت خراب. 2 گنوں کے کھیت ہیں، گنوں کے کھیت 2، ایک ان کا ایک ان کا. ادھر والا آئے گا نا تو ادھر سے گنا چٹکائے گا اگولا اپنے کھیت میں. یہ والا آ گیا اس نے بھی ادھر کا چٹکایا اگولا اپنے کھیت. دونوں کا ایک ایک گنا گیا.
دونوں نے کھایا اور دونوں نے ناجائز، اپنے ہی کھا لیتے۔